أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبتم فادخلوها خالدين. لله التكبير، لله التكبير، نار التكبير، نار التكبير. وقالوا الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي صدقنا وعده وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون وترى الملائكة حافين
يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله الحمد لله رب العالمين. صدق الله العالمين. এরপর আবার কিরাত প্রতিযোগিতায় ফিরে আসছি। কারি আসাদুল জামান কুরআন করিম কি তিলাওয়াত কর রহে হ্যায়, আল্লাহ তাআলা ইনকি তিলাওয়াত কো কবুল ফরমায়ে, আজরে আযীম আতা ফরমায়ে। লেকিন কুছ হমারে মুসাহিম হ্যায় জিনসে মেরি ইয়ে গুজারিশ হ্যায়, আপ হি কি তরহ এক হম ভি ছোটে তালিব ইলমি হ্যায় ভি মুতাআল্লিম, চাহে জিতনা বড়া হো যায় লেকিন মুতাআল্লিম হি রহতা হ্যায়, উসকো আপনে আপ কো মুতাআল্লিম সমঝতা রহেগা তো ইনশাআল্লাহ কামিয়াব হোতা রহেগা। জিস দিন আপনি নজর মে ও ইয়ে সমঝ লেগে হাম মুআল্লিম হো গয়ে তো ও কামিয়াব নাহি হোগা। ইসলিয়ে কে মুতাআল্লিম জো হোতা হ্যায় উসকে আন্দর সিখনে কা মাদ্দা মুস্তাকিল রহতা হ্যায়, ও মুআল্লিম জব হো জাতা হ্যায় তো উসকে আন্দর সিখানে কা মাদ্দা হোতা হ্যায়, ও সিখানে কা মাদ্দা আসাযা কা হোতা হ্যায়। লেকিন আল্লাহ কা করম হোতা হ্যায়, আসাযা কি দুআয়ে হোতি হ্যায়, ওয়ালিদাইন কি দুআয়ে হোতি হ্যায়, ওর উনকি উস্তাদো কি মশক্কত হামারে লিয়ে বাইসে সনদ হোতি হ্যায়, বাইসে কামিয়াবি হোতি হ্যায়। ক্যোঁকি আসাযা কি জো হ্যায় জো নাফরমানি করতা হ্যায় ও কামিয়াব নাহি হোতা হ্যায়, ওর জো আসাযা কি ফরমা বরদারি করতা হ্যায় ও কামিয়াব হোতা হ্যায়। আল্লাহ তাআলা নে আপ সবি হযরাত কো বহুত আচ্ছা কুরআন পড়নে কি তৌফিক আতা ফরমাই হ্যায়। ইয়ে রব্বুল আলামিন কা কালাম হ্যায়, হামারে আপকি বস কি বাত নাহি হ্যায় কি হাম কোই কালামে রব্বানি কো আপনি জবান সে আদা কর সকে, ইসলিয়ে কি হামারি জবান ভি আইসি নাহি হ্যায়, হর ওয়াক্ত ফজুল ও ফজুল বাতো মে হামারি জবান লগি রহতি হ্যায়। আল্লাহ তাআলা হাম সব কো ফজুল বাতো কো ছোড় কর কুরআন করিম কি তালিম হাসিল করনে কি মুস্তাকিল আদত ডাল দে, ও মুস্তাকিল কুরআন করিম কো পড়নে ওয়ালা বানা দে, ওর জিতনে ভি ইয়াহাঁ লোগ হ্যায় উন সব কো ভি মেরি তরফ সে এক ছোটি সি ইয়ে বাত হ্যায় কি আপনে বচ্চো কো কুরআন করিম সিখায়ে। খায়রুকুম মান তাআল্লামাল কুরআন ওয়া আল্লামা, আল্লাহ কে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে ফরমায়া কি হামারি উম্মত মে সবসে বেহতর ও হ্যায় জো কুরআন পড়ে ওর পড়হায়। অঙ্গ্রেজি তালিম এক ছোটি সি বাত কে কি হাম খতম করতে হ্যায় কি এক বচ্চা কেজি মে দাখিল কিয়া জাতা হ্যায় ওর জব ও বড়া হো জাতা হ্যায় তো উসকো জো হ্যায় কোই কহতা হ্যায় কি হামনে বিকম কিয়া হ্যায়, কোই কহতা হ্যায় হামনে কুছ কিয়া হ্যায়। লেকিন আগর উসসে ইয়ে পুছিয়ে কি তুমনে বচপনে মে কোন সি কিতাব পড়ি থি তো ও হামকো লাগতা হ্যায় কি বাতা নাহি পায়েগা কি হামনে বচপনে মে কিয়া পড়া থা। লেকিন এক হাফিজ বচ্চা জো চার সাল পাঁচ সাল কা হো জাতা হ্যায় আল্লাহ কি তরফ সে উসকো ইনাম হাসিল হোতা হ্যায়, ও উসসে জব পুছিয়ে তো তুমনে বচপনে মে কাহাঁ সে শুরু কিয়া থা তো ও ফওরান ইনশাআল্লাহ বাতানে লাগেগা কি হামনে আলিফ বে সে শুরু কিয়া থা ওর ওয়ান্নাস তক পৌঁছ গয়ে হাম, আলহামদুলিল্লাহ হামকো আলিফ সে লেকর ও ওয়ান্নাস তক কে কুরআন মজীদ ইয়াদ হ্যায়। কিসি আলিম কে পাস যাইয়ে হাফিজ ভি আগর হো তো উসকে উসকে পাস আগর আপনা কোই মসলা লেকে যাইয়ে তো ও আপ কুরআন কি আয়াত পড়েগা ওর আপকা মসলা হল কর দেগা। লেকিন কিসি ওকিল কে পাস যাইয়ে তো আপসে ইয়ে কহেগা কি আপ আপনা হামকো মসলা জো হ্যায় পুরা লিখ কে বাতা দিয়ে হাম কিতাব ইয়া ডিকশনারি মে দেখ কর আপকো ফয়সলা সুনায়েঙ্গে। ইয়ে আল্লাহ কা বড়া করম উসকা এহসান হ্যায়। ওর হামারি মুসাহিম লোগো সে এক গুজারিশ ইয়ে হ্যায় কি কুরআন করিম পড়িয়ে খুব মেহনত করিয়ে, লেকিন আপনা আসল ভি বাকি রাখিয়ে।
نقل کرنے سے اصل باقی نہیں رہتا ہے، اس لیے کہ ہمارے اساتذہ نے جو ہم کو سکھایا ہے تو ہمارے اساتذہ کی بھی جو ہے نقل رہنا چاہیے، اس لیے کہ خالی کیسٹ سے پڑھنے سے قرآن میں مزہ نہیں آتا، اس لیے کہ ہمارے اساتذہ بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم تو مدینے میں مکے میں اتارا، لیکن قرآن پڑھنے کا جذبہ اور قرآن پڑھنے کا شوق جو ہے ہندوستان والوں کو پیدا کیا اللہ تعالیٰ، اس لیے کہ اگر وہ قرآن پڑھتے ہیں تو کوئی بڑا کمال نہیں کرتے، اس لیے کہ وہ اہل علم ہیں اور ہم اہل علم نہیں ہیں، اس لیے کہ بہت سے حافظ ایسے ہیں، کوئی ضروری نہیں کہ وہ عالم ہیں، لیکن ہم لوگ حافظ ہیں تو ہم لوگ اہل علم نہیں ہیں، لیکن اللہ کا بڑا کرم اس کا احسان ہے کہ ہم لوگ قرآن ان سے اچھا پڑھتے ہیں۔ کسی ابھی ہماری بات ہو رہی تھی بھائی سے کہ جو آدمی جس زبان پر عبور رکھتا ہے اس کو اس زبان پہ مزہ آتا ہے، آپ یہاں بنگال میں ہیں تو بنگالی زبان آپ بولتے ہیں تو آپ لوگ کو مزہ آتا ہے بولنے میں، ہم اردو کے ہیں تو اردو بولنے مزہ آتا ہے، وہ عربی کے ہیں تو عربی پڑھتے ہیں عربی سمجھتے ہیں اس لیے ان کو مزہ آتا ہے، لیکن ہم لوگ عربی پڑھتے ہیں سمجھتے نہیں، اس سے زیادہ مزہ آتا ہے، ہم لوگ عربی پڑھتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں، مگر اس سے زیادہ ہم لوگ اس پہ جو ہے اس کے اندر کھو جاتے ہیں۔ اگر کوئی امام صاحب مسجد میں نماز پڑھا رہے ہیں، بہت اچھی تلاوت کر رہے ہیں، تو جو بہت سے لوگ ہیں وہ مست ہو جاتے ہیں، سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا، لیکن اللہ کا کلام پڑھا جا رہا ہے وہ اسی میں مست ہے، اور ہم اہل علم نہ ہونے کے باوجود وہ لوگ میوہ کھا کے پڑھ رہے ہیں، لمبی لمبی آیتیں پڑھتے ہیں، لمبی لمبی صورتیں پڑھتے ہیں، میوہ کھا کے پڑھ رہے ہیں تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، ہم لوگ دال چاول کھا کے دو دو آیتیں پڑھ رہے ہیں تو بہت بڑی بات ہے، ہم لوگ دال چاول کھا رہے ہیں اپنے گاؤں میں اپنے شہر میں تو یہ بڑی بات ہے، اور وہ لوگ میوہ کھا کے پڑھ رہے ہیں تو کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ تو ہماری ایک یہ گزارش ہے کہ بہت سے لوگ جو ابھی یہاں دو تین لوگ شاید اور باقی ہیں، اور اتنے 24 مصاحب ابھی 23 ہو چکے ہیں، تو اتنے جتنے بھی قراء کرام نے پڑھا ہے وہ قاری شعبان عیدی کی نقل کر رہے ہیں، یا کوئی قاری رمضان ہنداوی کی نقل کر رہا ہے، یا کوئی دوسرے قاری کی نقل کر رہا ہے، نقل کرنا اچھی بات ہے لیکن اصل باقی رکھیے، اس لیے کہ اساتذہ جب خوش ہوں گے جب وہ ان کا لہجہ پڑھیں گے، اساتذہ کا لہجہ بھی پڑھنا ضروری ہے، اس لیے کہ خالی ہم قرآن کو ان کے لہجے میں پڑھیں گے تو مزہ نہیں آئے گا، اور ایک بات یہ ہے کہ ان کے سینوں میں طاقت ہے، ہمارے سینوں میں اتنی طاقت نہیں ہے۔ ابھی کچھ قرآن نے پڑھا تو بہت سی صفاتی غلطیاں ہو جاتی ہیں اور ادائیگی میں جو ہے غلطی ہو جاتی ہے، جیسے ابھی ایک صاحب نے پڑھا وَيُنذِرُونَكُمْ کہ وَيُنذِرُوا ہو گیا، اور رَبُّكُمْ نہیں ہوگا، رَبُّكُمْ میں ناک میں آواز نہیں جائے گی، اور قلقلہ جو ہوتا ہے قلقلے کا مطلب ہوتا ہے جنبش دینا، اپنے حرف کو جنبش دینا، تو قلقلہ بہت سے لوگ کرتے ہیں، وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبَتٌ، طِبَتٌ نہیں ہونا چاہیے، طِبَتٌ طِبَتٌ فَدَخُلُوهَا، اس پہ فَدَخُلُوهَا، جو لوگ اہل علم نہیں ہیں وہ نہیں سمجھیں گے، لیکن جو پڑھے لکھے ہیں جو اس قرآن سے واقف ہیں وہ یہ کہیں گے کہ لگتا ہے کہ دال پہ زبر ہے یا پیش ہے یا زیر ہے، تو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے، فَدَخُلُوهَا نہیں ہے، وَيُنذِرُونَكُمْ یا آیات ربکم، یہ اس طریقے حقت کلمت العذاب، حقت صفت محموسہ ہے، اور ہمارے نزدیک ہندوستان میں صفت محموسہ کو اچھا نہیں سمجھتے ہیں، اہل عرب لوگ پڑھیں گے تو وہ پڑھیں گے بل اکثرهم لا یؤمنون، بل اکثرهم جیسے لگ رہا اخروٹ توڑ دیا، لیکن ہمارے نزدیک یہ ہوگا بل اکثرهم، بل اکثرهم خص ضغط انقض کا مطلب ہوتا ہے ہر حروف کو اپنی جگہ سے اتنا ہی موٹا ادا کریے جتنا حق ہے۔ ابھی قاری صاحب پڑھ لیتے جو ابھی پڑھ کے گئے ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھ رہے تھے، لیکن ان سے میری گزارش یہ ہے کہ مد کی جو ہے مقدار تھوڑا کم کریں، مد کی مقدار 2.5 الف ہے، 3 الف ہے، 4 الف ہے، 5 الف ہے، لیکن ہمارے اساتذہ یہ بتاتے ہیں کہ مد کی مقدار آپ جب شروع کریے
تو جتنی اختیار کریے آخر تک اتنی اختیار رکھیے۔ یہ نہیں کہ پہلے آپ نے، آپ کو تازہ دم تھے تو آپ نے جو ہے چار الف سے ایک دم سے بنا دیا، اس کے بعد آپ کی سانس کم ہونے لگی تو وہ ڈھائی الف ہو گیا، تین الف ہو گیا۔ تو زین القرآن بی اصواتکم، تو قرآن شریف کا حسن باقی نہیں رہتا۔ قرآن شریف کا حسن کیا ہے؟ قرآن شریف کا حسن یہ ہے کہ غنہ، مد، اقفا وغیرہ، اور حرف کو کتنا کھینچنا ہے، کتنا گھٹانا ہے، کتنا بڑھانا ہے، اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے۔ جب آپ اس چیز کا خیال رکھیں گے تو قرآن پڑھنے میں مزہ آئے گا۔ قاری لوگ پڑھتے ہیں، ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ انہیں نے پڑھا وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ، یہ کیا وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ، ہو گیا، پانچ الف ہو گئے۔ اب آپ نے پڑھو لنکا، اب یہاں پہ ایک الف کے برابر ہاضا پہ رکنا تھا، آپ کو ہاضا پہ ایک الف رکھنا تھا، مد اصلی ہے، اب آپ نے ہاضا پہ دو الف کر دیا۔ تو اس چیز کا خیال رکھیے، آپ ہمارے چھوٹے ہیں اور سب ہمارے بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو بھی اچھا پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ سب کو بھی اچھا پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور خاص طور سے یہ دعا کریے کہ امت مسلمہ میں، چاہے پوری دنیا کی کہیں بھی ہو، امت مسلمہ میں قرآن پڑھنے کا جذبہ پیدا فرمائے، کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھا قرآن پڑھنے کی اور قرآن سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جیسے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، آپ لوگ اللہ کے رسول کے کیا ہیں؟ جانشین ہیں، آپ ان کے پیچھے پیچھے ہیں، ہم لوگ ان کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جب آج کے دور میں دیکھیے اتنا اچھا اچھا لوگ قرآن پڑھتے ہیں، تو حضرت جبریل علیہ السلام کیسے پڑھتے ہوں گے؟ اور حضرت جبریل علیہ السلام جب پڑھتے ہوں گے تو ساتوں آسمان کیا سب چیز تھرا جاتی ہوگی، اور اس کے بعد جس کے طفیل میں اترا ہے وہ کیسا پڑھتے ہوں گے؟ لیکن وہ بھی ہے، وہ اپنے پڑھنے کے بجائے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہہ رہے ہیں کہ تم قرآن پڑھو، ہم تمہارا قرآن سنیں گے۔ تو بتائیے، آپ جب قرآن پڑھتے ہیں تو آپ تو ہمارے بہت بہت مشفق ہیں، آپ لوگ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت مشفق ہیں، اور آپ لوگ جب قرآن پڑھتے ہیں تو ہم لوگ جب مست ہو جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کتنا جو ہے خوش ہوتا ہوگا کہ ہمارا بندہ اور اس نبی کی طفیل میں قرآن پڑھ رہا ہے، جس نبی کی طفیل میں پوری دنیا، پوری کائنات بنائی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے عثمان صاحب کی خواہش ہے کہ آپ تھوڑا سا پڑھ دیے، تو اب دو تین مساہم باقی ہیں، دعا کریے کہ اللہ تعالی ہم کو بھی کچھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔